आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैर और आफियत से होंगे और अपने अपने इम्तिहान की तैयारी कर रहे होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि हम डेली आपके लिए आरपीएससी के सिलेबस के अकॉर्डिंग एक टॉपिक लेकर हाजिर होते हैं। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है खाका। इससे पहले हमने जो ड्रामा था वो हमने देख लिया, तनकीदी मुताला था वो हम देख चुके हैं, इंशाइया क्या होता है वो हम देख चुके हैं। ये सारे टॉपिक हम 1 बाय 1 कवर करते चलेंगे और जैसे ही हमारा सिलेबस हिसाब कंप्लीट हो जाएगा हम इसका रिवीजन करेंगे। तो हम मुसलसल आपके लिए वीडियो लेकर हाजिर हैं, आप इन्हें देखते रहिए और इनसे इस्तिफादा हासिल करते रहिए। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है खाका। खाका क्या होता है, खाके के क्या मानी हैं, पहले हम वो देखेंगे। इस्लाही मानी में लफ्ज़ खाका अंग्रेज़ी लफ्ज़ स्केच का तर्जुमा है। ये इम्पॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कि खाका जो है वो अंग्रेज़ी लफ्ज़ जो है स्केच उसका तर्जुमा है, ट्रांसलेशन जो है वो है। शख्सी खाके के लिए अंग्रेज़ी में पेन पोर्टल या पर्सनल स्केच की इस्लाही भी इस्तेमाल की गई है। पेन पोर्ट्रेट या पर्सनल स्केच, इन दो लफ्ज़ों की इस्लाही भी की गई है। आजकल खाका ही की इस्लाही राइज है। आजकल का जो ज़माना है, क़दीम ज़माने में ये होता होगा, लेकिन अब जो है वो खाका ही इस्तेमाल किया जाता है। खाके से मुराद ऐसी नस्री तहरीर से होती है जिसमें किसी शख्सियत की मुनफ़रद और नुमायाँ ख़ुसूसियात को इस अंदाज़ में बयान किया जाता है कि इसकी मुकम्मल तस्वीर आँखों के सामने आ जाए। जैसे कि खाका यानी कि आप ये समझ लीजिए एक ये बॉक्स जैसे वो जो होता है ना, वही जो वो बनाया। अब इसके अंदर मैंने किसी की शक्ल सूरत बता दी, उसकी आदत बता दिए, उसका हुलिया बता दिए। तो इस तरीके से बताने से हमारे सामने एक हुलिया आ जाता है किसी शख्सियत का, और इसी को क्या कहा जाता है, खाका। इसमें जिस शख्स की तस्वीर कशी की जाती है इसकी ख़यालात, अफ़कार, सीरत व किरदार, आदत व एतवार सब की झलकियाँ नज़र आती हैं। तभी तो हमें पता चलता है कि ये इस शख्स का खाका है। खाके का मकसद यही होता है कि मुताल्लिक़ा शख्सियत की ज़ाहिरी और बातिनी ख़ुसूसियात में से इसे नुमायाँ औसाफ़ का बयान किया जाए, जिससे कि उसकी तस्वीर हमारे सामने आ जाए, जो इसकी इनफ़रादियत और पहचान का ज़रिया है। हर शख्स की ख़ुसूसियात अलग होती हैं, आदतें अलग होती हैं, हर शख्स की शख्सियत जो है वो भी अलग होती है। तो सबका जो खाका होता है वो अलग अलग होता है, सबकी एक अलग पहचान होती है। इसके लिए खाका लिखने वाला को उस इंसान की शख्सियत से ना सिर्फ मुतासिर होना ज़रूरी है बल्कि उससे वाकिफ़ियत और क़ुर्बियत भी ज़रूरी है। क्यों? मान लीजिए APJ अब्दुल कलाम है, उनका खाका तैयार करना है, लेकिन अगर कोई शख्स उनके बारे में जानता ही नहीं होगा, उनसे मुतासिर ही नहीं होगा, तो क्या वो उनका खाका लिख सकता है? नहीं लिख सकता, ये मुमकिन ही नहीं है। जब तक हम किसी को जानेंगे नहीं, पहचानेंगे नहीं, उससे वाकिफ़ नहीं होंगे, उससे मुतासिर नहीं होंगे, हम उसका खाका नहीं लिख सकते। खाका निगारी सवाने निगारी से मुख्तलिफ है। इसमें सवाने हयात की तरह वाक़यात तरतीबवार नहीं लिखे जाते। जैसे सवाने आपने क्या होता है, पहले तालीम वो पैदाइश और वफ़ात बताया जाता है, उसके बाद तालीम व तरबियत बताई जाती है, हालात ज़िंदगी बताए जाते हैं, तसानीफ़ बताए जाते हैं, तरतीबवार तैयार किया जाता है। लेकिन खाका तरतीबवार तैयार नहीं किया जाता है। इसमें तमाम हालात व वाक़यात का बयान करना ज़रूरी है, बल्कि खाका निगारी में हालात व वाक़यात का बयान ज़िमनी तौर पर किया जाता है, मतलब मोटी मोटी तौर पर किया जाता है कि बस एक स्केच आपके सामने आ जाए, उसकी तस्वीर सामने आ जाए, जो शख्सियत के किसी पहलुओं को उजागर करता है। मतलब कि किसी की शख्सियत आपके सामने आ जाए, बस खाका उतना ही होता है। खाका निगारी किसी शख्सियत से मुतासिर होकर उसका खाका ज़रूर लिखता है, लेकिन इसकी तहरीर से मरबूबियत का इजहार नहीं होना चाहिए। उसकी बयान ऐसा होना चाहिए कि वह गैर जानिबदार नज़र आए। इसलिए ये ज़रूरी है कि खाके में शख्सियत की खूबियाँ और ख़ामियाँ दोनों का बयान किया जाए। खाके में ये बात ज़रूरी होती है कि इसमें खूबियाँ भी बयान की जाएँ और इसमें ख़ामियाँ भी बयान की जाएँ। जैसे कि इससे पहले वाले टॉपिक में हमने पढ़ा था तनकीदी मुताला। तो तनकीदी मुताले में भी ये बात अहम है कि उसमें खूबियों को भी, उसमें बनावट मतलब ख़ामियों को भी और खूबियों को भी, दोनों को देखा जाता है। फिर काट छाँट की जाती है, अच्छाई और बुराई दोनों चीज़ों को देखी जाती है। तो बिल्कुल वैसे ही इसमें भी खाके में दोनों चीज़ों का बयान किया जाता है, वरना शख्सियत की मुकम्मल तस्वीर सामने ना आ सकेगी, जो खाका निगार का असल मकसद होता है। जिस तरह खूबियों का बयान मरबूबियत से पाक होना चाहिए, इसी तरह ख़ामियों का बयान में ज़ाती दुश्मनी व अनात का पहलू नहीं पाना चाहिए। जैसे कि कोई मेरा दुश्मन है या कोई मुझे पसंद नहीं तो मैं उसकी बुराई करती जाऊँ, या कोई मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं सिर्फ़ उसकी तारीफ़ करती जाऊँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब हम कह सकते हैं कि बैलेंस होना चाहिए।
خامیوں کی بیان میں بھی اپنائیت کا احساس نمایاں ہونا چاہیے۔ کتاب میں شامل خاکہ کلیم الدین احمد خاکہ نگاری کی اچھی مثال ہے۔ اب آپ کے نصاب میں جو خاکہ ہے وہ دیا ہوا ہے، تو خاکہ کس اس میں کیا کیا ایگزام کے اعتبار سے ضروری ہے۔ خاکہ جو لفظ ہے وہ انگریزی زبان کا ہے، اس کا ترجمہ اسکیچ کا ترجمہ ہے۔ اس کے لیے 2 لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، کون کون سے؟ پین پورٹریٹ اینڈ پرسنل اسکیچ، اور یہ پہلے استعمال کیے جاتے تھے، اب خاکہ ہی رائج ہے، خاکے کا ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ خاکے کے لیے کیا کیا ضروری باتیں ہیں وہ ہم نے دیکھ لیں۔ اب آپ کے RPSC کے ہی نصاب میں یہ جو کلیم الدین احمد کی خاکہ نگاری ہے یہ دیا ہے، اور یہ کس نے؟ احمد جمال پاشا نے کا ہے خاکہ، ان کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ تو چلیے اس کا آغاز کرتے ہیں۔ پہلے ہم ان کی سوانح نگاری، اب دیکھیے یہاں پہ یہ ہے سوانح نگاری، اس کو کہتے ہیں سوانح نگاری اور خاکہ، کہ ان کے بارے میں موٹی موٹی باتیں آپ کو بتا دی جائیں جس سے ان کی تصویر سامنے آ جائے۔ تو ان کی پیدائش 1929 میں ہوئی تھی اور ان کی وفات 1987 میں۔ احمد جمال پاشا کا اصلی نام محمد نزہت پاشا ہے، ٹھیک ہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ آپ جو بھی ویڈیو دیکھتے جائیں ساتھ ساتھ آپ بچوں، بار بار آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ نوٹس بناتے جائیں، کیونکہ ہم ٹاپک وائز چل رہے ہیں، اور جب آپ ریوائز کریں گے نا آپ کو بھی لگ رہا ہوگا کہہ رہے ہیں ان ویڈیو سے کیا ہو رہا ہے دیکھ کر، یا نوٹ ڈاؤن کر کیا ہو رہا ہے، لیکن جب آپ ریویژن کریں گے، آپ نے اگر فارم بھر رکھا ہے، آپ امتحان دینے جائیں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کو ان سے کتنا استفادہ حاصل ہو رہا ہے۔ تو اس لیے آپ ان ویڈیو کو دیکھتے جائیں، ساتھ ہی ساتھ ان کے ساتھ نوٹس بناتے جائیں۔ تو ان کا اصل نام کیا تھا؟ محمد نزہت پاشا۔ وہ الہ آباد میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کے والد آغا شجاعت حسین پاشا نے بعد میں امین آباد لکھنؤ میں منتقل سکونیت اختیار کر لی تھی۔ الہ آباد میں ان کی پیدائش ہوئی تھی، لیکن پھر یہ کہاں گئے تھے؟ لکھنؤ کے امین آباد میں، ٹھیک ہے۔ ان کے والد کا نام کیا تھا؟ آغا شجاعت حسین پاشا۔ لکھنؤ یونیورسٹی سے انہوں نے ان کی تعلیم کی بات کریں تو BA کیا، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے MA کیا، لکھنؤ سے اودھ پنچ نکالنا شروع کیا جسے اس کا تیسرا دور کہا جاتا ہے۔ یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، اودھ پنچ جو اخبار نکلتا تھا وہ انہوں نے نکالنا شروع کیا جسے تیسرا دور کہا جاتا ہے۔ بعد میں قومی آواز اخبار کے شعبہ ادارت سے منسلک ہو گئے تھے۔ کس سے؟ یہ امپورٹنٹ ہے، قومی آواز اخبار، ٹھیک ہے، جس کے ایڈیٹر مشہور افسانہ نگار حیات اللہ انصاری تھے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ 1976 میں سیوان بہار منتقل ہو گئے، یہ بہار میں رہنے لگے، کب؟ 1976 سے، جہاں ذکیہ آفاق اسلامیہ کالج میں اردو کے استاد کے طور پر خدمتیں انجام دی۔ پٹنہ میں ان کا کیا ہوا؟ انتقال ہوا۔ پیدائش الہ آباد میں ہوئی تھی اور زندگی گزر بسر لکھنؤ میں کی، تعلیم حاصل، اس کے بعد ملازمت کے لیے بہار چلے گئے اور پٹنہ میں ان کا انتقال ہوا۔ احمد جمال پاشا نے 1950 سے لکھنا شروع کیا تھا۔ انہوں نے لکھنا کب سے شروع کیا تھا؟ 1950 سے۔ جو میں باکس بنا رہی ہوں، انڈرلائن کر رہی ہوں، آپ اسے نوٹ ڈاؤن کیجیے گا۔ زمانہ طالب علم میں، یعنی کہ جب یہ اسٹوڈنٹ تھے، علی گڑھ کے رسالہ اسکالر کے مدیر ہوئے تھے، یہ امپورٹنٹ ہے، کس کے یہ مدیر تھے؟ اسکالر اخبار کے، اور اس کے پیریوڈی نمبر کی وجہ سے شہرت پائی انہوں نے۔ اندیشہ، شہر، ستم، ایجاد، لذت آزار، مضامین پاشا، چشم حیراں اور پتوں پر چھڑکاؤ وغیرہ ان کی مشہور مزاحیہ کیا ہے؟ کتابیں ہیں۔ تو یہ سب جو ہے یہ امپورٹنٹ ہیں، ان سب کو آپ لکھیے گا، ان میں سے کسی سے بھی آپ سے سوال پوچھا جا سکتا ہے ایگزام میں۔ ظرافت اور تنقید ان کی تنقیدی مضامین کا مجموعہ، ہم نے جو اس سے پہلے پڑھا تھا نا تنقیدی مطالعہ، تو ان کی جو تنقیدی کتاب ہے وہ کون سی ہے؟ ظرافت اور تنقید۔ یہاں ہم ان کو کس کی حیثیت سے پڑھ رہے ہیں؟ خاکہ نگار کی۔ ان کی مشہور مضامین: ادیب میں مارشل لاء، مجھ سے ایک چائے کی پیالی نے کہا، یہ ہے، یونیورسٹی کے لڑکے، گلی ڈنڈے پر سیمینار، اور رستم امتحان کے میدان میں اہمیت کے حامل ہیں، یہ سب امپورٹنٹ ہیں، یہ سارے نام، یہ ان کے مشہور مضامین ہیں۔ تنقیدی کتاب بھی ہے ان کی، اور اس کے بعد ان کے مضامین بھی ہیں، یہ کئی رسالوں کے ایڈیٹر بھی رہے، اور جب یہ طالب علم تھے تب سے ہی انہوں نے یہ ادبی کام شروع کر دیا تھا۔ انہوں نے بعض پیریوڈی بھی لکھی ہیں جن میں کپور ایک تحقیق و تنقیدی مطالعہ اور آموختہ بیانی میری کو بہت شہرت حاصل ہے، یہ دونوں امپورٹنٹ ہیں۔ آخری زمانے میں
انہوں نے خاکہ نگاری کی طرف توجہ کیا۔ انہوں نے سب سے پہلے یہ اخباروں کی طرف رائج ہوئے، انہوں نے اخبار رسالے لکھے، ان کے کئی اخباروں کے یہ ایڈیٹر رہے جب بھی اسٹوڈنٹ تھے تب سے۔ پھر انہوں نے تنقیدی وہ کیا، کئی انہوں نے مضامین بھی لکھے جو خاص اور اہم ہیں، اور آخری وقت میں یہ خاکے کی طرف راغب ہوئے۔ اور آپ کا جو RPSC کا سلیبس ہے نا، اس میں آپ کو ان کو کس کی حیثیت سے پڑھنا ہے؟ خاکہ نگار کی حیثیت سے ہی آپ کو ان کو پڑھنا ہے۔ احمد جمال پاشا کو ادبی خدمات کے لیے غالب ایوارڈ اور بہار اردو اکیڈمی کا اختیار اور نیوی ایوارڈ بھی ان کو دیا گیا۔ تو یہ آپ کا خاکہ نگاری کیا ہے؟ ابھی ہم اس کو، آپ کا جو RPSC کا سلیبس ہے وہ 3 پارٹ میں ڈیوائڈ ہے۔ ابھی ہم جو فرسٹ پارٹ ہے نا اس کا سینئر سیکنڈری لیول، اس پر ہم پڑھ رہے ہیں، اس لیے ہم NCERT کو دیکھ رہے ہیں جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے ہر امتحان کے لیے، صرف RPSC کے لیے نہیں ہے، یہ ہر امتحان کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ تو آپ زیادہ سے زیادہ کی تعداد میں ان کو دیکھیے اور ان سے استفادہ حاصل کیجیے۔ اگر آپ نے 2 سے 3 بار ان NCERT کو پڑھ لیا نا بچوں، تو آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر کیا تبدیلی آئی۔ اس لیے آپ ان ویڈیوز کو دیکھا کریے۔ آپ کو نوٹس نہیں بنانا ہے، آپ نے یوں ہی سن لیا، کچھ نہ کچھ آپ کے ذہن میں ضرور رہ جائے گا۔ تو یہ تھا RPSC کے سلیبس کے اکارڈنگ۔ اب ان کا جو خاکہ ہے جو انہوں نے لکھا ہے کس پر، احمد جمال پاشا نے لکھا ہے کلیم الدین احمد پر، وہ آپ کے سلیبس میں ہے۔ نیکسٹ کلاس میں ہم وہ دیکھیں گے۔ شکریہ۔